بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو آج کا ویڈیو بنانے کا مقصد صرف پنجاب پولیس کے متعلق جو غلط فہمی ہے اسے دور کرنا ہے, اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے. اصل میں ہوا یوں کہ پنجاب پولیس میں جابز کا تو منظوری دی گئی گورنمنٹ کی جانب سے. تقریباً 5 مارچ کو یہ اجلاس ہوا جس میں منظوری دے دی گئی 10,000 سے زیادہ اسامیاں پر کرنے کی. لیکن کسی نے کیا یوں کہ یہ ایک 2 سالہ پرانی خبر کو یوٹیوب سے ڈاؤن لوڈ کیا اور پھر اسے واٹس ایپ پہ جو ہے اور فیس بک پہ اسے چلا دیا اور وہ ویڈیو وائرل ہو گئی. اور اب جو آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب پر سرچ کریں, جو موسٹلی جابز کے چینل ہیں ان کے ساتھ جو پروف لگا رہے ہیں اپنی یہ پنجاب پولیس کی جابز کے ساتھ, وہ اسی ویڈیو کو لگا رہے ہیں. مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو پروف وہ دے رہے ہیں وہ ان کا پروف جھوٹا ہے. یہ ایک 2 سالہ پرانی خبر ہے. یہ 2018 میں جابز اناؤنس کی گئی تھیں, یہ ٹریفک اسسٹنٹ اور کانسٹیبل لیڈی کانسٹیبل کی. یہ ان کی خبر ہے جو اب تک نیوز کی, جو آج بھی آپ سرچ کریں گے, نیچے ڈسکرپشن میں میں لنک دے دوں گا, ادھر سے بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں یا پھر آپ ادھر یوٹیوب پہ جو سرچ باکس ہے اس میں لکھیں پنجاب پولیس جابز, 2 سالہ پرانی خبر ہے, وہ آپ کے پاس آ جائے گی. ادھر آپ ادھر بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک 2 سالہ پرانی خبر ہے اور سبھی چینل, سبھی جو یوٹیوب کے چینل ہیں وہ اسی خبر کو لے کر وہ آ جاتے ہیں کہ یہ جناب جابز آ گئی ہیں, یہ ٹریفک اسسٹنٹ کی بھی آئیں گی, یہ 35 اضلاع میں آ رہی ہیں, یہ 6 اضلاع میں ٹریفک اسسٹنٹ کی آ رہی ہیں. او بھائی اللہ کا واسطہ بس کر دو, کیوں جھوٹ بول کر کیوں مس گائڈ کر رہے ہو لوگوں کو. آپ نے اگر آپ نے ادھر آ کر بولنا ہے, لوگوں کو کچھ بتانا ہے تو اس کا آپ کے پاس پروف ہو. آپ سچی بات پہلے اس کی تصدیق کر لو, کیا یہ سچ بھی ہے یا میرے پاس واٹس ایپ پر آیا ہے, فیس بک پر آیا ہے تو میں ایسے ہی چلا رہا ہوں. او بھائی اب بس آپ جانے دو یار اس معاملے کو. تو آپ لوگوں نے پہلے دیکھ لینا ہے کہ خبر سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے, اور پھر جو سچ ہے اسے فالو کرنا ہے. تو اس کے لیے میں آپ کو یہ مطلب لنک دے چکا ہوں, تو آپ نے نیچے دیکھ لینا ہے. اور میں ساتھ میں آپ کو یہ پکچریں دکھا دیتا ہوں, یہ سکرین شاٹ دیکھ لیں. یہ وہی خبر اور وہی سکرین پر نوٹیفکیشن آپ کو دکھ رہا ہے. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 2 سالہ پرانا ہے. ساتھ میں آپ نے فوکس کرنا ہے صرف اس کے ٹائم پہ, یہ 2 سالہ پرانا ہے. تو بھائی 2 سالہ پرانی تو ہمیں نیوز نہیں چاہیے, ہمیں تو تازہ تازہ چاہیے, 2-3 دن پرانی. تو اس کے لیے یہ دیکھیں, یہ آپ کے پاس اخبار کی لی گئی ایک فوٹو ہے اور یہ اے آر وائی نیوز کا ایک فوٹو ہے. تو یہ اصلی ہیں. 10,000 سے زیادہ اسامیاں تو منظور ہوئی ہیں اور وہ آئیں گی بھی شاید اسی مارچ میں آ جائیں یا پھر اپریل کے سٹارٹ میں آ جائیں گی. لیکن یہ جو آپ خبر لیے پھرتے ہیں اب تک نیوز کی, یہ بالکل سراسر زیادتی ہے, غلط ہے. یہ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, پہلے تصدیق کرنی چاہیے. تو دوستو میں آج سب سے یہی کہوں گا, جو یوٹیوب پر ویڈیوز بناتے ہیں, جو لوگوں کو آگے بتاتے ہیں, یا جو گروپس میں ہیں, واٹس ایپ کے میں ہیں, جو فیس بک پر ہیں, لوگوں کو بتاتے ہیں, تو ان کو یہی کہوں گا کہ بھائی پہلے تصدیق کریں اور اس کے بعد لوگوں کو بتائیں, تاکہ کسی کو بھی اس پر مس گائیڈ نہ ملے. دوستو امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی, اگر پسند آئی تو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.